پرویز الہی کو اعتماد کا ووٹ لے کر دیں عمران خان کی ہدایات۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے پارٹی رہنماؤں کو ہدایت کی ہے کہ 11 جنوری سے پہلے ہر صورت میں اعتماد کا ووٹ دیا جائے، جس کے لیے پارٹی رہنما ارکان اسمبلی سے رابطوں کا عمل جلد مکمل کریں۔ اعتماد کے ووٹ کے بعد پارٹی فیصلے کے مطابق آئندہ اقدامات ہوں گے۔ عمران خان نے اسپیکر پنجاب اسمبلی سبتین خان، سابق وزیر اعلی عثمان بزدار، اسلم اقبال، محمود الرشید اور عباس علمدار کو اہم ڈیوٹی دے دی ہے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ 9 جنوری کے اسمبلی اجلاس میں ارکان سے رابطوں کا عمل مکمل کر لیا جائے۔ پی ٹی آئی ذرائع کے مطابق فی الحال 3 ارکان اعتماد کے ووٹ میں نہیں آئیں گے۔ ان 3 ارکان کے پارٹی پالیسی کے خلاف جانے کا امکان ہے۔ پچھلے سال نومبر سے عمران خان پنجاب اور کے پی کے اسمبلیاں توڑنے کے در پہ ہیں، جس کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ان کے اپنے بنائے ہوئے قافلے کے وزیر اعلی پنجاب چودھری پرویز الہی ہیں۔ 2 ہفتے پہلے گورنر پنجاب نے چودھری پرویز الہی کو اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ لینے کا کہا تھا، جس کی خلاف ورزی پر گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے وزیر اعلی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا۔ پرویز الہی نے عدالت سے رجوع کیا تو عدالت نے اسمبلی نہ توڑنے کے بیان حلفی پر پرویز الہی کی وزارت اعلیٰ بحال کر دی تھی۔